बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर आफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, नेशनल असम्बली के फ्लोर के ऊपर हमारी कौमी असम्बली, कभी ऐसे वाक़यात रूनुमा नहीं हुए मगर हमारी कौमी असम्बली के फ्लोर पे आग लग गई। और ये जो आग लगी है असम्बली के फ्लोर के ऊपर, सरासर इसका इल्ज़ाम जो है वो पीटीआई के शेर अफजल मरवत साहब पे डाल दिया गया। मरवत साहब ने ये आग किस तरह से लगाई, कैसे लगी, किसको लगी और किस मेंबर के जलने के हवाले से इत्तलात है, ये आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। दूसरी बात ये है कि कोई भी आवाज़ उठनी नहीं चाहिए। जैसे हमने देखा कि जो लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं और किस तरह उनके ऊपर लाठी चार्ज हो रहा है, गिरफ्तारियां हो रही हैं, तशद्दुद हो रहा है, जेलों में फेंका जा रहा है। अब जो अगला नंबर है वो सहाफ़ियों का लग गया है और इन सहाफ़ियों में इमरान रियाज की मिसाल हमारे सामने पहले से मौजूद है। उसके बाद फिर असद तूर की गिरफ्तारी हुई, बार बार जिस्मानी रिमांड उसका दिया गया और अब उसके हवाले से इत्तला जो मौसूल हो रही हैं। उसके बाद पाकिस्तान की सहाफ़ती दुनिया का बहुत बड़ा नाम है जिनका नंबर लग गया है और ये नंबर हामिद मीर साहब का लगा है। कुछ तफसील इसके हवाले से भी आज के इस व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और आपको ये बताऊंगी कि बातें करना बहुत आसान होता है, बहुत आसान होता है बातें करना, और ख़ास तौर पे मुखालिफिन के हवाले से बातें करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। इतनी आसानी के साथ एक अहम सियासी शख्सियत ने जो बातें की, अनवारुल हक काकड़ साहब ने, खुद उन्होंने क्या कुछ किया, वो जो एक अखलाकियात के एक बुलंद इस्तारे के ऊपर मौजूद थे, खुद उन्होंने क्या किया, आज कुछ तफसील इसकी भी शेयर करूंगी। तफसील की तरफ बढ़ने से पहले वही एक दरखास्त आप लोगों से कि चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरू यहाँ से कर लेते हैं कि इस वक्त आप कोई भी वेबसाइट उठाकर देख लेंगे, आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात करना शुरू करेंगे, जो सबसे पहले एक पंच हेडलाइन आपके सामने आएगी वो ये होगी कि हमारी कौमी असम्बली के फ्लोर पे शेर अफजल मरवत साहब ने आग लगा दी। अच्छा, अब ये एक ऐसा इल्ज़ाम है जिसको शेर अफजल मरवत साहब बार बार डिनाई कर रहे हैं, इनकार कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई। मसला ये है कि जो हमारे स्पीकर नेशनल असम्बली है उन्होंने एक रूलिंग दी और रूलिंग इस हवाले से थी कि नेशनल असम्बली के फ्लोर पे एक मेंबर, अरकान असम्बली में से एक मेंबर ने, एक रुकने जो असम्बली है, उन्होंने शेर अफजल मरवत साहब की तरफ इशारा किया। मगर अच्छी बात यह है कि उन्होंने नाम नहीं लिया, मगर वो कहते हैं ना कि सुना देना काफ़ी होता है। तो स्पीकर साहब ने ये बताया कि असम्बली के फ्लोर पे कभी हमारी सियासी तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि यहाँ पर सिगरेट पी गई। काफ़ी ज़्यादा उन्होंने बरहमी का भी इजहार किया। जब इजलास से बाहर निकले मरवत साहब तो सहाफ़ियों ने उन्हें घेर लिया और सहाफ़ियों ने उनसे पूछा, मरवत साहब तो वैसे अपने स्टाइल की वजह से पहचाने जाते हैं, जिस तरह की वो वन लाइनर देते हैं, जिस तरह की वो गुफ्तगू करते हैं और जिस तरह वो डट जाते हैं अपने एक मामले को लेके। तो ये सिगरेट वाला मामला भी यही था। आप लोगों को याद होगा चंद रोज़ पहले भी ये खबर आई थी, चंद रोज़ पहले भी ये खबर आई थी कि शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो असेंबली फ्लोर के ऊपर सिगरेट पी रहे हैं। अच्छा, उस वक्त जब ये खबर आई थी तो इसको सुना अनसुना कर दिया गया। उस वक्त हंगामा खेज सूरत हाल चल रही थी असेंबलीज के अंदर और पूरे पाकिस्तान के अंदर। मगर अब जो गुज़श्ता रोज़ है वो स्पीकर साहब ने शदीद बरहमी का इजहार किया। लेकिन मेरा ख्याल है कि किसी भी एक शख्स पे इल्ज़ाम आयद करने से पहले जो बहुत बड़ी तादाद के अंदर सीसीटीवी कैमराज असेंबली के ऊपर मौजूद है असेंबली फ्लोर पे, उनको ज़रा क्रॉस चेक कर लेना चाहिए। मरवत साहब कह रहे हैं कि वो इनके खिलाफ एक करारदाद लेकर आएंगे स्पीकर साहब के खिलाफ कि इन्होंने मेरी बेइज्जती की है और इन्होंने गलत काम किया, बिना किसी तस्दीक के इन्होंने मेरा नाम लगाया। और इस सारी गुफ्तगू में शेर अफजल मरवत साहब ने अपनी बातों से जो आग लगाई है स्पीकर साहब को, जो मेंबर भी हैं उनको जो आग लगाई है, वो नाकाबिले तलाफी भी है। शायद ना इतना ज़्यादा उसका नुकसान हो जाएगा कि मरवत साहब को 2 कदम पीछे हटना पड़ेगा। आप हर एक शख्स की तजलील कर सकते हैं जितना आप मुनासिब समझते हैं, वैसे भी हमारी सियासत के अंदर ये मामला चलते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है कि शेर अफजल मरवत साहब को इस हद तक जाके स्पीकर साहब को जैसे लंबी नाक और इस लंबी नाक से लकीरें निकलवाना और इस किस्म के सख्त जुमले उन्होंने मीडिया पर दोहराए, मेरा ख्याल है वो नहीं होना चाहिए था। इस हद तक सियासत के अंदर नहीं आगे बढ़ना चाहिए ज़ातियात को लेके कि वापसी का रास्ता हमारे लिए मुश्किल हो जाए। मगर स्पीकर साहब को भी नाम उन्होंने नहीं लिया, बड़ा अच्छा किया। मगर ये जो असेंबली के ऊपर सिगरेट पीने का मामला है, मेरा ख्याल है इसकी पहले तहकीकात कर लेनी चाहिए थी। ज़रूरी नहीं होता कि कभी भी कोई उल्टा काम हो तो वो पीटीआई के सर पे डाल दिया जाए, और पाकिस्तान में पिछले चंद कुछ अरसे से ऐसा ही हो रहा है। जब भी कोई उल्टा काम होता है तो समझ लीजिए कि वो पीटीआई पे डाल दिया जाएगा। किसी के घर की बिजली कट गई है तो वो पीटीआई का कसूर होगा, किसी का सिलेंडर फट गया है वो पीटीआई का कसूर होगा, किसी सड़क पे गड्ढा खुद गया है वो भी पीटीआई का कसूर होगा। तो हर चीज़ के अंदर मेरा ख्याल है कि पीटीआई को कसूरवार ठहराना भी बंद होना चाहिए। अब मसला ये है कि जो लोग भी पीटीआई या जिन लोगों के ऊपर जुल्म हुआ या जिन लोगों का मैंडेट छीना गया उनके हवाले से बात कर रहे हैं,
تو انہیں کہا جا رہا ہے کہ زبان اپنی بند رکھی جائے. اب اگلا نمبر جو ہے وہ صحافیوں کا لگ گیا ہے، اور ان صحافیوں کے اندر عمران ریاض کی مثال ہمارے سامنے ہے. اسد طور کو بھی اریسٹ کر لیا گیا ہے. اب جو اگلا نمبر ہے جس کے اوپر باقاعدہ طور پہ حامد میر صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا اپنے پرسنل اکاؤنٹ سے، جس میں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ کسی بھی لمحے ان کی گرفتاری متوقع ہے، گرفتاری ان کی ہو سکتی ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ حامد میر صاحب کی گرفتاری کیوں ہوگی؟ کیونکہ میر صاحب جو ہیں وہ آج کل یہی ایک جھنڈا اٹھا کر بیٹھے ہیں کہ ظلم بند ہونا چاہیے، اور خوف کا جو بت ہے وہ توڑنا پڑے گا. اور خوف کا یہ بت کس کا ہے جس کو توڑنے کی طرف وہ اشارہ کر رہے ہیں، یہ مجھ سمیت آپ تمام لوگ جانتے ہیں. اب یہی اطلاعات ہے کہ حامد میر صاحب کو اریسٹ کسی بھی لمحے کیا جا سکتا ہے، اور ان کی جگہ جو ہے وہ مچ جیل میں ہوگی، جو ان کو بھی خدشات نظر آ رہے ہیں. اس وقت عمران ریاض خان کو اڈیالہ جیل کے اندر اس وقت میلہ لگا ہوا ہے، کیونکہ اس وقت عمران خان صاحب اڈیالہ میں ہیں، پرویز الہی صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں، اور عمران ریاض کو بھی جس وقت میں یہ ولاگ بنا رہی ہوں مصدقہ اطلاعات میرے پاس ہیں کہ ان کو شفٹ کر دیا گیا ہے. غالب امکان ہے کہ جب تک یہ ولاگ آپ لوگوں کے سامنے آئے تو اس وقت صورتحال کچھ اوپر نیچے ہو، مگر عمران ریاض خان اور اسد دونوں کو اس وقت اڈیالہ جیل میں شفٹ کر دیا گیا ہے. اس وقت حامد میر صاحب سے سوال ہوا، ایک اور صحافی نے میر صاحب سے سوال کیا کہ میر صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کو بھی اڈیالہ میں رکھا جائے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ مجھے مچ جیل میں رکھا جائے گا، اڈیالہ میں نہیں رکھا جائے گا. لیکن اڈیالہ میں صرف یہ 2 صحافی ابھی نہیں گئے، ابھی رونق میلہ اور لگے گا. بہت سارے صحافیوں کی ایک لمبی طویل فہرست تیار کی گئی ہے جن کو کسی نہ کسی معاملے میں انوالو کر کے جیل کے اندر پھینکا جائے گا، جیل کی ہوا کھلائی جائے گی. اب آ جاتے اس چیز کے اوپر کہ صحافی اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اور صحافی برادری کیا اپنے آپ کو بچائے گی یا ایک دوسرے کے لیے آواز اٹھائے گی، اس پہ بھی بات کرنا باقی ہے. اور اس کے اندر جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئے گی تو میں ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کے ساتھ چیزیں شیئر کروں گی. ایک اور بھی اہم چیز ہے، وہ اہم چیز یہ ہے کہ جب ہمارے پاکستان میں الیکشن کا دورہ تھا تو ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے، پرانی اسمبلی نے مدت کمپلیٹ کی، ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہے اس کو وجود میں لایا گیا. اب دنیا میں کہیں بھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا کوئی نظر نہیں آتا آپ کو ایک کہ مائنڈ سیٹ یہ ہے کیا، لیکن پاکستان ہے وہاں پر یہاں پر بندر والا کھیل ہے کہ 2 بندروں نے آپس میں روٹی بانٹنی ہے مگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی، تیسرا آتا اور کھا جاتا ہے. یہاں پہ پاکستان میں جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنایا گیا تھا اس میں ہمارے سابق وزیر اعظم جو نگران وزیر اعظم تھے وہ انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں. کاکڑ صاحب نے خود کو مینار پاکستان پہ بٹھایا ہوا تھا. اخلاقیات کے لحاظ سے جو لیکچر وہ سیمینارز میں دے رہے تھے، جو لیکچر وہ یوتھ کے سامنے دے رہے تھے، جو لیکچر وہ ٹی وی پہ آ کے بیٹھ کے دے رہے تھے، عمران خان صاحب کے خلاف جس طرح سے گفتگو کر رہے تھے، اس میں نظر آ رہا تھا کہ انوار الحق کاکڑ صاحب جیسا آدمی شاید اخلاقیات کی ایک ایسی پوزیشن پہ ہے جو شاید مینار پاکستان اور اس کی نوک سے بھی کہیں زیادہ اوپر ہوگی. یہ صورتحال تھی. مگر اس وقت انوار الحق کاکڑ صاحب کے بھی جو وہ کہتے ہیں نا کچے چٹھے ہیں وہ کھلنا شروع ہو چکی ہیں، اور ان کے جاتے ہی جیسے وہ اقتدار سے باہر گئے ہیں تو جن کی بھی حساب چکتا انہوں نے کرنے تھے وہ سارے کی ساری آنکھیں جاگ گئی ہیں، وہ سارے ادارے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اور اس میں جو سب سے پہلا ادارہ ہے وہ ہاؤسنگ اینڈ ورکس کا ہے، اور یہ ہاؤسنگ کے ادارے نے انوار الحق کاکڑ صاحب کو ایک اتنا موٹا تازہ بڑا طویل قسم کی ایک نوٹس بھیجا ہے، اور اس نوٹس کے اندر ایک بہت ہی موٹی رقم ہے 60 لاکھ روپے کی جو انہیں ادا کرنی ہے. جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان کا پیسہ اس میں ایک ایک روپیہ اہمیت اختیار کرتا ہے، پاکستان کی معیشت کو بچانے کے لیے ایک ایک روپیہ اکٹھا کرنا ہوگا اور ایک ایک قطرہ بن کے سمندر بنتا ہے، دریا بنتا ہے، تو انوار الحق کاکڑ صاحب کی اپنی اخلاقیات کہاں پہ گئی تھی؟ 60 لاکھ روپے یہ کوئی ایک سال 2 سال کا قصہ نہیں ہے. انوار الحق کاکڑ صاحب پچھلے 5.5 سال سے منسٹر انکلیو کے ایک بنگلے میں رہائش پذیر ہیں، اور یہ بنگلہ نمبر 15 ہے جس کے اندر یہ رہائش پذیر ہے. اور کاکڑ صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ 5.5 سال سے وہ مفت کی ہوا کھا رہے تھے. وہی ہمارا جو طور طریقہ ہے قومی خزانے پہ بوجھ ڈالنے کا اور قومی خزانے پہ سانپ بن کر بیٹھنے کا، ابھی تو یہ پہلی قسط جاری ہوئی ہے. جانے والوں کی ساری قسطیں جاری ہوں گی سوائے ان کے جن کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ اب انہیں کوئی اور عہدہ دیا جائے گا، جیسے محسن نقوی صاحب ہیں، ان کو سینیٹر بنانے کے حوالے سے فائنل ایک ڈیسیجن لے لیا گیا ہے، اور غالب امکان ہے کہ وہ وزیر داخلہ بھی بن جائے. کچھ اس قسم کی ہوائیں چل رہی ہیں. مگر جانے والے جن کو اب کوئی عہدہ نہیں دیا جائے گا ان کے سارے وہ ایک پول کھلنا شروع ہو گئے ہیں. 5.5 سال تک ایک آدمی جو ہمیں اخلاقیات کے لیکچر دیتا رہا، جو صحافیوں کے اخلاقیات کے لیکچر دیتا رہا، وہ آدمی جو نوجوانوں کو اخلاقیات کے لیکچر دیتا رہا، 5.5 سال سے ایک گھر میں مفت کی ہوا کھا رہا ہے. اور منسٹر انکلیو کے جس بنگلے میں یہ رہائش پذیر تھے، 60 لاکھ روپے اس کا جو کرایہ ہے
وہ واجب الادا ہے. آپ ذرا سوچئے 5.5 سالوں کو اگر آپ ڈیوائڈ کریں 60 لاکھ کے حساب سے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کوئی چھوٹی اماؤنٹ ہے, کوئی بہت بڑی اماؤنٹ نہیں ہے جو آپ کو دینی تھی اور آپ کی جیب پہ بھاری پڑ رہی تھی مگر آپ نے نہیں دی. ہاں اگر مثالیں دینی ہو تو ہمارے ملک میں مثال یہ دی جاتی ہے, دیکھیے فلانے ملک میں یہ ہوا, دیکھیے فلانے ملک میں یہ ہوا, دیکھیے قانون نے ایسے کیا. تو ہمارے ملک میں یہ مثال کیوں نہیں دی جاتی کہ اوباما جیسا, باراک اوباما جیسا پریزیڈنٹ جو تھا وہ اپنا ٹوائلٹ پیپر بھی اپنی ذاتی جیب خرچ سے لے کے آتا تھا, جو اس کو تنخواہ ملتی تھی, وہ اپنا ٹوتھ پیسٹ بھی اپنی ذاتی تنخواہ میں سے لے کے آتا تھا, وہ اپنی کاٹن برڈز بھی اپنی تنخواہ میں سے لے کے آتا تھا. یہ چیزیں کیوں نہیں فالو کی جاتی؟ لیٹس سی کہ اس کے اوپر مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.